بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جود و کرم کے بارے میں ایک بہت پیاری حدیث، اور جانیے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کس مہینے ہر رات ملاقات کرتے تھے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 6، کتاب وحی کے بیان میں، باب رمضان المبارک میں جبرائیل علیہ السلام کا وحی لانا۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب لوگوں سے زیادہ جواد یعنی سخی تھے، اور رمضان میں دوسرے اوقات کے مقابلے میں جب جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملتے، آپ بہت ہی زیادہ جود و کرم فرماتے۔ جبرائیل علیہ السلام رمضان کی ہر رات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات کرتے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ قرآن کا دورہ کرتے۔ غرض، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کو بھلائی پہنچانے میں بارش لانے والی ہواؤں سے بھی زیادہ جود و کرم فرمایا کرتے تھے۔ مزید اسلامی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ہماری ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ شکریہ، جزاک اللہ خیرا۔